अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वोकेबलरी याद करने की इस कोशिश में, इस सफ़र में, आज का जो सबसे इंतहाई आसान और इम्पॉर्टेंट तरीन जो अल्फाज है वो हम याद करने जा रहे हैं। नोट कर लें अपनी कॉपी पे कि CAP कैप बहुत आपके लिए आसान होगा और इंटरेस्टिंग भी हो सकता है। कैप यानी कि कैप तो आप टोपी समझते हैं, मगर यहाँ आपने इसके मानी लेने हैं सर के। कैप आप सर पे ही पहनते हैं, सर, सरबरा। तो इसके मानी होंगे सबसे बड़ा। जैसे सर जो होता है वो आपका सबसे बड़ा ऑर्गन होता है और आपके जिस्म को कंट्रोल करता है। तो इसमें एक आपने डिफरेंस ज़रूर याद रखना है। मिसाल के तौर पे कैपिटल सिटी इस्लामाबाद है और जो सबसे बड़ा शहर है, बिग सिटी, वो कराची है। तो कैपिटल सिटी को मानी दारुल हुकूमत और सरबराही शहर है। तो CAP कैप नोट कर लें और कैप के मानी आप लिख लें सरबरा या सर। तो कैप से शुरू होने वाले इंग्लिश के अल्फाज के मानी सरबरा और सबसे बड़े के होंगे। तो मज़ीद मिसालों के लिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की जानिब। CAP कैप, ज़ाहिर बात है कैप सर पर पहनते हैं। तो इंग्लिश वोकेबलरी के शुरू में अगर CAP कैप के अल्फाज आ जाएं तो इसके मानी सर, हेड और सरबराही के लिए जाएंगे। तो वोकेबलरी के शुरू में CAP कैप से मुराद बड़ा, सरबरा या हेड लिए जाएंगे। तो यहाँ से जितने भी अल्फाज शुरू होंगे उसके मानी का खुद ब खुद आपके ज़हन में एक स्केच आ जाएगा कि इसके मानी बड़ेपन के हो सकते हैं, सरबराह के हो सकते हैं। कैपिटल, कैपिटल जब वोकेबलरी में हम पढ़ते हैं तो इसके क्या मानी लेते हैं? बड़ा, सरबरा, कैपिटल लेटर्स, कैपिटल सिटी एंड कैपिटल सेंटेंस। तो इसके मानी बड़ा के आते हैं, कैप। कैपिटल्स, कैपिटल्स के मतलब कि सबसे बड़ी जो शाही इमारत होती हैं, रियासत की जो इमारत होती हैं, ज़ाहिर बात है कि वो दूसरी इस इमारत से उनको एक फ़जीलत हासिल होती है, सबसे बड़ी भी होती हैं। कैपिटल्स बिल्डिंग्स, कैपिटल बिल्डिंग्स। कैपिटेट, कैपिटेट, द एंड ऑफ द रिस्ट बोन इज़ कैपिटेट, यानी कि जो आपकी जो हड्डी है कलाई की, तो आखिर पे जो उसका सरा बन रहा है। तो किसी भी की चीज़ का जहाँ सर आपको नुमाया हो, दूसरी चीज़ से वो उसका थोड़ा सा बड़ा हिस्सा हो, तो आपको महसूस हो कि इस चीज़ का ये सर हो सकता है, दैट इज़ कैपिटेट। जब भी आप कोई चीज़ अपने ख़यालात वर्तह तहरीर में लाते हैं, कोई एक तहरीर लिखते हैं, समरी लिखते हैं एंड सो ऑन, कोई भी चीज़ है, तो सबसे ऊपर हेडिंग, हेड में उसके जो हेडिंग आप देते हैं कैप्शन कहलाती है। CAP कैप, हेड इसके मानी होंगे, जो हेडिंग में आप कोई चीज़ लिखते हैं। पर कैपिटा, पर कैपिटा, पर हेड, यानी कि फ़ी आदमी के सर पर, हर आदमी के सर पर कैपिटा, फ़ी कस इसके मानी होंगे। तो मतलब ये है कि कैप सर, कैप मीन हेड। कैपिटल गेन, कैपिटल गेन यानी कि आपकी जो पर यूनिट प्रोडक्शन कॉस्ट है उसके बाद आप उसको सेल करते हैं, तो एज ए होल जो आपको सबसे बड़ा नफ़ा हासिल होता है वो आपका कैपिटल गेन है। CAP कैप, बड़ा, सर, हेड। फ़र्ज़ करें एक कंस्ट्रक्शन कंपनी है, उसके पास कुछ मशीनरी है, कुछ गाड़ियाँ हैं, कुछ दीगर आलात हैं अपनी यानी कि वर्किंग के लिए। तो उसने एज ए होल जितना उसने सरमाया लगाया हुआ है, तो वो उसका कैपिटल एसेट, कैपिटल गुड्स, ये एक ही चीज़ है। तो एज ए होल जब उसकी जो है वो सरमायाकारी समझेंगे कि उसने इतने की सरमायाकारी की है, तो वो कैपिटल एसेट में आएगी। यहाँ आपने एक छोटा सा जुगाड़ याद रखना है, यानी कि कैप के मानी बड़ा। तो बताएं कि सबसे बड़ा कौन है? ज़ाहिर बात है पैसा।
تو سب سے بڑا کیا ہوا؟ پیسہ. تو کیپٹلسٹ یعنی کہ جو سرمایہ دار ہوتا ہے، جو سرمایہ دار ہوتے ہیں. کیپٹلسٹ آر دا بیک بون آف اے کنٹری. سی اے پی کیپ سب سے بڑا، اگر آپ نے سب سے بڑا پیسہ مان لیا ہے کہ سب سے بڑا پیسہ ہے، تو کیپٹلزم کے معنی آپ کو پھر سمجھ جائیں گے کہ اس کے معنی کیا ہیں. یعنی کہ ایسا نظام جس میں پیسے کے ذریعے سب چیز پر منوپلی حاصل کر لی جائے. تو کیپٹلزم ایسی پالیسیز جو کیپٹلزم کو، سرمایہ دارانی نظام کو انکریج کرتی ہیں. تو دیٹ از کیپٹلزم. سی اے پی کیپ کے معنی ہیڈ کے ہیں. سی اے پی کیپ کے معنی سر کے ہیں. اب ہے ڈی کیپیٹیٹ. ڈی کے معنی ہیں کاٹنا، چھوٹا کرنا، کٹوتی. ڈی کیپیٹیٹ یعنی کہ سر قلم کرنا. ڈی کیپیٹیٹ سر قلم کرنا. کیپ کے معنی ہیڈ. بعض اوقات لفظوں کی تھوڑی سی حیت چینج ہو جاتی ہے مگر مفہوم ایک ہی رہتا ہے. ابھی آپ کے سامنے ہے ریکیپیچولیشن. ریکیپیچولیشن، ری معنی جب بھی آ جائے اس کو معنی ہوں گے دوبارہ. کیپ، ہیڈنگ، ہیڈ. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات تمام نیوز چینل جو ہیں شام کے وقت وہی خبریں دن بھر کی ان کو دوبارہ ہیڈنگ لگا کے ان کو دوبارہ نشر کر رہے ہوتے ہیں، نشر مقرر کے طور پہ. تو وہ کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ ریکیپیچولیشن کر رہے ہوتے ہیں. کیپیچولیٹ. کیپیچولیٹ کے معنی ہیں سر تسلیم خم کرنا، یعنی کہ کسی کے اعتراف میں سر جھکا دینا. کیپیچولیٹ. کیپیچولیٹ یعنی کہ آپ کو کبھی مجبوراً ایسا کرنا پڑتا ہے اور کبھی آپ ویسے تسلیم کر لیتے ہیں کہ ہاں وہ رائٹ پہ ہے. کیپیبل. کیپ مینس سر، ایبل اس لائق، قابل، یعنی کہ اس کا دماغ اس قابل ہے کہ وہ یہ کام کر سکتا ہے. تو اس کے معنی کیا ہوئیں گے کہ وہ قابل ہے اور ماہر ہے. کیپیبل ٹیچر، کیپیبل ڈاکٹر، یعنی کہ وہ اس اہل ہے، اس کا دماغ اس قابل ہے. اس کے معنی یہی ہوں گے. کیپشس. کیپشس تو یہ میں نے آخر پہ جو 3 مثالیں آپ کو بیان کرنے لگا ہوں ان پہ مجھے اسٹوڈنٹ لائف میں اختلاف ہو گیا تھا اپنے ٹیچر سے کہ سر اس کے معنی یہ بنتے نہیں ہیں، کہ نفرت پہ مبنی، اس میں دماغ کا تو سرے سے ذکر ہی نہیں ہے. تو مجھے جو ٹیچر نے ایک اس کی جو ہے نا توجیہ بتائی تھی وہ بڑی عجیب سی تھی. آپ کو بھی شاید آپ کے لیے انٹرسٹنگ ہوگا. تو انہوں نے مجھے کہا تھا کہ دیکھیں کسی کا قول ہے کہ کوئی میرے سے نفرت کرے یا محبت، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر وہ مجھ سے محبت کرتا ہے تو میں اس کے دل میں ہوں، اگر نفرت کرتا ہے تو میں اس کے دماغ میں ہوں. تو اس کے معنی دماغ یا سر ہوا یا نہیں؟ تو مجھے ہنسی آ گئی. تو ٹیچر صاحب نے بتایا تھا کہ جب کسی کے یعنی کہ کیپشس استعمال کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے دماغ میں بد نیتی ہے، اس کے سر میں کوئی فطور ہے آپ کے لیے. تو اس کے معنی یعنی کہ کویسچن ہو وہ کرے گا یا کوئی اپنی تنقید کرے گا تو کیپشس یعنی کہ وہ اس کا حقیقت پہ مبنی نہیں ہوگا بلکہ بددیانتی پہ مبنی ہوگا. کیپٹیویٹنگ. کیپٹیویٹنگ سحر انگیز. تو جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ اس کی توجیہ کرنی پڑے گی. تو مجھے جو یہاں توجیہ بتائی گئی تھی کہ میرے نزدیک تو کیپٹیویٹنگ جاذب نظر، جو سحر انگیز کے معنی ہو گئے. تو ٹیچر صاحب سے جب یہ کہا گیا تھا کہ یہ کوئی چیز ہمیں خوبصورت لگتی ہے تو اس کے لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ کیپٹیویٹنگ ہے. تو انہوں نے بتایا تھا کہ جب آپ کی نظر دیکھتی ہے تو عکس دماغ میں ہی بنتا ہے، اس کے معنی ہیڈ ہی ہیں، اور آپ کا دماغ اسی وقت اسی کو سوچنا شروع کر دیتا ہے. پھر کیا ہوتا ہے؟ میں نہیں رہتا، تم ہو جاتا ہوں. تو اس طرح اس کے معنی کو جو دماغ کو محو کر دے، آپ کا دماغ کسی میں کھو جائے. So that is captivating. جیسا کہ آپ کو بتایا گیا تھا کہ سی اے پی کیپ اگر لفظ کے شروع میں آ جائے تو اس کے معنی سر یا سربراہ کے ہوں گے، مگر یہاں گرفتاری کا لفظ آپ کو دیکھ کے بہت عجیب سا لگے گا. تو ظاہر بات ہے اس کی بھی توجیہ کرنا پڑے گی. یعنی کہ جب گرفتاری کے احکامات آتے ہیں تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اس کو میرے سامنے، بالکل سامنے اس کا، یعنی کہ اس کو سر سے پکڑ کے میرے سامنے پیش کیا جائے. تو اس کے معنی اسی طرح آپ نے یہ توجیہ کے ساتھ یاد رکھیں گے تو آسانی ہوگی آپ کے لیے.
ووکیبلری کا یہ بھی الفاظ CAP کیپ سے شروع ہو رہا ہے، جس کے معنی آپ کو بتایا گیا تھا بڑا یا سربراہ۔ تو اب یہ ہے کپیشیس یعنی کہ بہت وسیع۔ تو ظاہر بات ہے کہ بڑا آپ نے اس کے گنجائش کے معنی میں لینا ہے کہ اس میں بہت زیادہ گنجائش ہے، بڑی چیز ہے، کپیشیس۔ تھینکس، بہت شکریہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ میری یہ کاوش آپ کے لیے بہت مفید ثابت ہوگی۔ تھینکس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔